بینک کے قسم کی اس نے اس کی ضمانت ہے اس سلسلے میں. جلد سے پروگرام اللہ تو میں اللہ رحم کرے اللہ فضل کرے یہ زلزلہ ہے اور بڑا شدید زلزلہ ہے. اللہ اکبر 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 رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ وبحمده اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ وبحمده لا الہ الا اللہ محمد لا الہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ. لائٹ چلے گی آ جائیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آ جائیں.